اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله، بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لا نصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، يا أحد الصمد الذي لم ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أرحم الراحمين، ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، وانت تجعل الحزن سهلا اذا شئت. لا اله الا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات برحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. إليك ربي فحببنا، وفي أنفسنا لك ربي فدللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأخلاق فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وآمنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من المتطهرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصاعب الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا يا ارحم الراحمين. اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو درگزر فرما. پوری زندگی نافرمانی کے ساتھ گزاری ہے، اے اللہ تیرے احکامات کو توڑ کر زندگی گزاری ہے، پیارے نبی کے طریقے کو چھوڑ کر زندگی گزاری ہے. اقراری مجرم بن کر تیرے سامنے آئے ہیں، اس امید پر کہ آپ بڑے کریم ہو، آپ بڑے رحیم ہو، آپ بڑے معاف کرنے والے ہو، آپ بڑے نکتے نواز ہو. اے مولا، آپ کی معافی تو ہم جیسے گنہگاروں کے لیے ہے. اے اللہ، آپ کا کھایا ہے، آپ کی زمین پر زندگی گزاری ہے، اور آپ کی نعمتوں کو استعمال کیا ہے. اے اللہ، گناہوں سے آپ کا مقابلہ کیا. اے مولا، ہم سے بڑا باغی دنیا میں کوئی نہیں، اور ہم سے بڑا مہا پاپی دنیا میں کوئی نہیں، اور آپ سے بڑا معاف کرنے والا کوئی نہیں. آج تک آپ کا کرم ہی کرم ہم نے دیکھا ہے، اور آپ کے ساتھ
اے مالک ہم نے بڑا غلط معاملہ کیا ہے، آپ نے ہمارے گناہوں کو ستاری کا معاملہ کیا ہے اور آپ نے آج تک غفاری کا معاملہ کیا ہے، اے مولا اے مولا ہم تو آپ کی نعمتوں کے عادی بن چکے ہیں اور گناہوں سے جرت کرتے کرتے سراپا گنہگار ہو چکے ہیں، اے مولا آج کی مبارک مجلس میں، اے اللہ اس سال کے رمضان المبارک کے آخری دن کے اندر، اے مالک ہم تجھ سے معافی کو مانگنے کے لیے آئے ہیں، اے مولا ہماری اس درخواست کو قبول فرما لے، اے مولا تو نے ہر ایک کو قبول کیا ہے، اے مولا ہم بھی 14ویں 15ویں صدی کے گنہگار ہے، اے مولا ہم بھی بڑے مجرم ہیں، ہم بھی بڑے نافرمان ہیں، لیکن مولا تیرے عطاؤں کے اور تیری مغفرت کے امید لگا کر آئے ہیں، اے مولا تو نے کیسوں کیسوں کو معاف کر دیا ہے، ہم جیسے گنہگاروں کو بھی معاف فرما لے، ہمارے چھوٹے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے بڑے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے رات کے گناہوں کو معاف فرما، دن کے گناہوں کو معاف فرما، اے مالک ناک کے اور آنکھ کے اور زبان کے اور ہاتھ کے اور دل و دماغ کے اور بدن کے اور بدن کے ایک ایک اعضاء کے، اے مالک چھوٹے بڑے صغیرہ کبیرہ، اے اللہ تمام گناہوں کو معاف فرما دے، سفر کے اور حضر کے، اے اللہ جوانی کے اور بڑھاپے کے، اے اللہ جانے اور انجانے، اے مولا تیرے فرشتوں نے سب کچھ لکھ لیا ہے اور تیری نہ سونے والی آنکھوں نے سب کچھ دیکھا ہے، اے مولا زمین شاہد کے طور پر اے مولا گواہ بن چکی ہے، لیکن مولا معافی کا قلم تو تیرے ہاتھ میں ہے، تو اگر معافی کا قلم پھیر دے، اے مولا فرشتوں کی طرف سے بھی، اے اللہ زمین کی شہادت کی طرف سے، اے اللہ نامہ اعمال کے اندر بھی مٹ جائے گا اور ہماری بگڑی بن جائے گی، اے مالک تیرا کوئی نقصان نہیں، اے اللہ اگر تو نے معاف نہ کیا، اے مولا ہماری دنیا بھی برباد ہے اور ہماری آخرت بھی برباد ہے، اے مالک جس کرم سے تو نے ایمان عطا فرمایا اور جس کرم سے تو نے پیارے نبی کا امتی بنایا، اے مالک جس کرم سے تو نے قرآن جیسی عظیم نعمت عطا فرمائی، اسے تو نے روزے اور ترابی کی توفیق عطا فرمائی، اور جس کرم سے تو نے آخری 10 رات جاگنے کی اور عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اے مولا توفیق تو تیری طرف سے ملی ہے، اے مالک ہمارا کوئی کمال نہیں، تو نے ہمت دی، اے مالک تو نے طاقت دی، اے مالک تو نے جگنے کے لیے قبول فرمایا اور تو نے ہمارا مسجدوں میں دل لگایا ہے، اے مولا کرم ہی کرم تیرا ہے، اے مالک ہم تو تیرے کرم کے عادی بن چکے ہیں، ایک کرم اور فرما لے، آج کی مبارک رات کے اندر ہم تمام کی مغفرت فرما دے، اے مولا جہنم سے چھٹکارا نصیب فرما دے، اے مولا روزانہ تو 10 لاکھ آدمیوں کو جہنم سے نجات دیتا ہے اور آخری دن کے اندر پورے مہینے کے ٹوٹل کے اعتبار سے، اے اللہ تو بھی ہمارے کو جہنم کی نجات سے اے مولا آزاد کرنے کی فہرستوں میں داخل فرما دے، ہمارے ماں باپ کو بھی، ہمارے بیوی بچوں کو بھی، ہمارے پورے خاندان کو، ہمارے پورے رشتے دار کو، ہمارے پورے شہر اور ضلع کو، اے اللہ پورے صوبے اور پورے ملک کو اور ایک ایک مسلمانوں کو آج کی مبارک رات کے اندر جہنم سے نجات عطا فرما دے، اے اللہ نفس و شیطان سے حفاظت فرما، قدم قدم پر تو ہمارے ساتھ ہو جا، اے اللہ نصرت کا معاملہ فرما، حفاظت کا معاملہ فرما، اے اللہ رحم کا کرم کا معاملہ فرما، اے اللہ احسان کا معاملہ فرما، بخشش کا معاملہ فرما، اے مولا تو ہمیں آج کی مبارک رات میں، اے اللہ ہمارے روزے اور ترابی کو قبول فرما، ہماری نوافل کی عبادت کو قبول فرما، نفلی صدقات اور خیرات کو قبول فرما، اے مولا زکات کو قبول فرما، اے مولا اعتکاف کو قبول فرما، اے مولا قرآن کے پڑھنے پڑھانے کو قبول فرما، اے مولا تفسیر کے سننے سنانے کو قبول فرما، اے مولا چھوٹے چھوٹے
معصوم بچے تیرے سامنے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں. اے اللہ اے اللہ, چھوٹے چھوٹے قدم اپنی پوری رات تیرے سامنے ادار رہتے ہیں. اے مولا یہ سونے کے دن ہے, اے مولا یہ تو آرام کرنے کا وقت ہے, اس کے باوجود بھی تیری رحمت کے سہارے پر امید لگا کر اے مولا پوری رات عبادت کرتے ہیں. اے اللہ یہ نوجوان تیرے سامنے پڑ گئے ہیں, اے مولا اعتکاف کی شکل کے اندر تجھ سے راضی کرنے کی فکر میں لگے ہیں. اے اللہ ان کے ارمانوں کو تو پورا فرما دے اور ان تمام سے تو راضی ہو جا اور ان کی دنیا بھی بنا اور آخرت بنا. اے اللہ دنیا اور آخرت کی سرخروئی نصیب فرما. اے اللہ ان کی مغفرت فرما, ان کی قیامت کی نسلوں کی مغفرت فرما. ان کی نسلوں کی ہے, چاروں طرف سے لوگ دشمنی کر رہے ہیں. اے اللہ اس کی خبر بار بار آ رہی ہے. مولا قادر مطلق تو تو ہی ہے, کن فیکن کا مالک تو تو ہے, فعال لما یرید تو تو ہے, ان تمام کی پریشانیاں تیرے قبضے قدرت میں ہیں. اے اللہ یہ بھی تدبیر کرتے ہیں. ومکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین. اے اللہ ان کی تمام اسکیموں کو فیل فرما دے, باطل آوازوں کو بے اثر فرما دے, باطل آوازوں کو ختم فرما دے, باطل اسکیموں کو ختم فرما دے. اے مولا مسلمانوں کی حفاظت فرما, ان کے جان و مال کی حفاظت فرما, ان کے عقیدے اور اسلام کی حفاظت فرما, ان کے بیوی بچوں کی حفاظت فرما, ان کے مساجد اور مدارس کی حفاظت فرما. اے مولا شاعر اسلام کی تو ہی حفاظت فرما. اے اللہ مدارس کی اور مکاتب کی حفاظت فرما. اے اللہ ان کے اذان کی اور ان کے پردوں کی اور ان کے حجابات کی تو ہی حفاظت فرما. اے اللہ قدم قدم نصرت فرما. اے اللہ تو قادر مطلق ہے. اے مولا تیرا ارادہ واجب الوجود ہے. اے مولا ہم تو بڑے کمزور ہیں. اے مولا جیسے باپ اپنے بچے کی حفاظت کرتا ہے, اے اللہ تو ہماری حفاظت فرما, ہمارے عقیدے کی حفاظت فرما, ہماری دکانوں کی حفاظت فرما, ہمارے مکانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ برادران وطن کو ایمان عطا فرما, اسلام عطا فرما, ہدایت کی نعمت سے مالامال فرما, ان کی دشمنیوں کو ختم فرما. اے مولا ان کو اچھی طریقے سے پیش آنے کی توفیق عطا فرما, ہمیں بھی اپنے اخلاق بتلانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ان کو ایمان اور اسلام کی طرف متوجہ فرما. اے مولا جن کی مقدر میں ہدایت نہیں ہے, اے مولا تو ہر کے حال کو جاننے والا ہے, اور جن کے دلوں پر ابدی مہر لگی ہے گمراہی کی, اے مولا ایسے ناپاک انسانوں سے اپنی زمین کو پاک فرما لے, ما بقیہ انسانوں کے لیے ہدایت عطا فرما. اے مولا تجھ کو تیرے کرم کا واسطہ اور تجھ کو تیرے رحم کا واسطہ اور تجھ کو تیرے علو مرتبے کا واسطہ. اے مولا ہمارے پاس تو تیرے علاوہ کوئی خدا نہیں اور ہم نے تو تیرا ہی کلمہ پڑھا ہے اور تجھی سے یقین رکھا ہے اور تجھی سے مانگنے کے عادی ہے, تیرے ہی سامنے سجدہ کرتے ہیں اور تیرا ہی قرآن پڑھتے ہیں اور تیرا ہی گیت گاتے ہیں. اے مالک تو تو ہمارا سہارا بن جا اور تو تو ہمارا محافظ بن جا. اے مالک اس مشن کو, اے اللہ پیارے نبی کی سنتوں والی زندگیوں کو اور پیارے نبی کے لائے ہوئے علم کو اور قرآن کو, اے اللہ تفسیر کو, اے اللہ فقہ کو, اے اللہ آپ کی لائی ہوئی تمام تعلیمات کو ہر کچے پکے مکان میں تو ہی داخل فرما. اے مولا تو کرنے والا ہے, آج تک تو نے ہی کیا ہے. اے اللہ اس وقت بھی تو ہی کر رہا ہے اور آئندہ بھی تو ہی کرے گا. اے مولا تو تو کن فیکن کا مالک ہے. اے مالک, اے مولا کیسوں کیسوں کو تو نے ہلاک کیا ہے. اے اللہ فرعون کو تو نے ہلاک کیا, اے مولا قارون کو تو نے ہلاک کیا, اے مالک شداد کو تو نے ہلاک کیا. اے مولا کیسے کیسے آئے. مولا ابراہیم کو تو نے ہلاک کیا. اے مولا تو نے ہی بیت اللہ کی حفاظت فرمائی ہے. آج بھی تو قادر مطلق ہے. اے مولا ہم کمزور ہیں. اے مالک ہم گنہگار ہیں. اے مالک ہم بدل گئے ہیں. مولا تو بدلا نہیں ہے, تیری طاقت تو اٹل ہے. اے مولا تیرا ارادہ تو واجب الوجود ہے. تو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا اور ہم تو تجھی کو کہتے ہیں. اے مولا یہ امت تو یتیم ہو چکی ہے.
اے مالک تو اس امت کی، اے اللہ تو حفاظت فرما لے، اے مولا ہر کچے پکے مکان میں تیرے نبی کے لائے و دین کو داخل فرما دے، ہمارے اس بیٹھنے کو قبول فرما، ہمارے تلاوت کو قبول فرما، ہمارے تفسیر کو قبول فرما، اے اللہ حضرت مفتی صاحب کے بیٹھنے کو قبول فرما، ہمارے جتنے بیٹھے ہیں اور پوری ایری چوٹی کا زور لگا کر امت کی اصلاح کی فکر میں لگے ہیں، اے اللہ ان کی برکت سے عالم کے انسانوں کو ہدایت دے دے، عالمگیر ہدایت کا فیصلہ فرما دے، اے اللہ نمازوں کو زندہ فرما دے، پیارے نبی کے طریقے کو زندہ فرما دے، اے اللہ اے اللہ اے اللہ پردے کو زندہ فرما، اے اللہ توکل دے دے، اے اللہ عظمت کا درد و غم نصیب فرما دے، امت کے لیے رونے والے بنا دے، اے اللہ امت کے لیے بے چین ہو کر گھر گھر کی ملاقات کا نظام تو ہی قائم فرما، اے مولا اب تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئیں گے، اے اللہ یہ امت کی ذمہ داری، اے اللہ ان کی اصلاح کی ذمہ داری اور ان کی زندگیوں میں دین آ جاوے اس کی ذمہ داری ساری امت کے کندھوں پر تو نے رکھی ہے، اے اللہ اس کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول فرما، گشتوں کو قبول فرما، گھر گھر کی ملاقات کو قبول فرما، ہزاروں بندے تیرے رستے میں نکلے ہوئے ہیں، اے اللہ مبارک آخری دنوں میں اور عید کے موقع پر اپنے وطنوں سے دور ہے، اپنے بیوی بچوں سے دور ہے، اے اللہ امت کی اصلاح کی فکر میں چل رہے ہیں، اے اللہ ان کا نکلنا قبول فرما لے، ان کی نقل و حرکت کو قبول فرما لے، اے اللہ ان کی ان جذبات کی قربانی کو فرما لے، ان کی برکت سے پوری دنیا میں دین کو زندہ فرما دے، اے اللہ مسجدوں کو آباد فرما دے، تعلیم کے حلقے کو زندہ فرما دے، گشتوں کے نظام کو زندہ فرما دے، تین دن چلے چار مہینے اور بیرون کی جماعتوں کے لیے قبول فرما، اے مولا ہم تو تجھ سے ہدایت کی بھیک مانگتے ہیں، اے اللہ یہ مبارک مہینہ اس کی ہماری مغفرت کرا دے، اے اللہ پیارے نبی کی آمین اور جبرائیل کی بدعا ہلاک ہو جائیے وہ شخص جس کو مبارک مہینہ ملا ہو اور یہ مہینہ اس کی مغفرت نہ کرا دے، اے مالک یہ آخری رات ہے، اس سال کے رمضان کی آخری رات ہے، اے اللہ تیرے سامنے اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہے، بڑے بڑے علماء بیٹھے ہیں، حافظ قرآن بیٹھے ہیں، نوجوان بچے بیٹھے ہیں، نوجوان عبادت گزار بیٹھے ہیں، اے مولا بوڑھے بھی بیٹھے ہیں، تقوی والے بھی بیٹھے ہیں، طہارت والے بھی بیٹھے ہیں، علم والے بھی بیٹھے ہیں، یہ پورا مجمع تیرے سامنے ہاتھ پھیلا کر اے مولا ہدایت کی اور مغفرت کی بھیک مانگنے کے لیے آیا ہے، تو سخیوں کا سخی ہے، اے مولا تو داتا داتا ہے، اے اللہ تیرے کرم کے کیا پوچھنے، اے مولا اتنا بڑا مجمع کسی سخی کے دروازے پر چلا جاوے اور اس کو ایک چونی دینا آسان ہے، اے مولا اس دروازے بند تھے، اے مولا کیسے سرکش شیاطین قید تھے، اے اللہ جنت کو آراستہ کیا جا رہا تھا، اے مولا جو کلمہ پڑھ کر آیا ہے، اے اللہ ان کو تو جنت الفردوس عطا فرما دے، ان کی دنیا بھی اچھی بنا، ان کی آخرت بھی اچھی بنا، ان کو ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، اے مولا مغفرت کا کرنا تو تیرا کام ہے اور ہدایت کا دینا تو تیرا کام ہے، اے مولا مالک ابن دینار کو شراب کے اڈے سے تو نے نکالا اور تو نے اپنا دوست بنایا ہے، اے مولا جنید کو اخاڑے سے تو نے نکالا اور تو نے اپنا ولیو دے ہیں اور پیارے نبی کی ہدایت دے دے اور پیروی کی ایک سنتوں والی زندگی دے دے، مولا دنیا بھی اچھی بنا، آخرت بھی اچھی بنا، اے مولا پورا سال رمضان کی طرح گزارنے کی انتظار میں اور قرآن پاک کی تلاوت میں جیسے رمضان المبارک کا ماحول ہے ایسا پورے ماحول کے لیے ہمیں قبول، بولنے سے، غلط کمانے سے، غلط کھانے سے، اے اللہ حرام کے لقمے سے اور مشتبہ لقمے سے تو ہماری پوری پوری حفاظت فرما، اے مولا ہمارے بہت سے ساتھی دنیا سے رد ہو چکے ہیں، اے اللہ جتنی ہماری نوافل عبادت ہے
اے مولا مسلمان دین، تمام اے اولیاء اللہ اور تمام ہمارے رشتہ دار اور پوری امت کے جتنے مرحومین ہیں، اے اللہ ان کو تمام ثواب پہنچانے کے لیے ہم عیسیٰ علیہ ثواب کی درخواست کرتے ہیں. ہمارے قرآن کا پڑھنا، ہماری نوافل کی عبادتیں اور جو کچھ صدقہ اور خیرات ہوا ہے، اے اللہ ان کا ثواب پورا پورا سب کو پہنچا دے. قبر کو نور سے منور فرما، کروٹ کروٹ رحم کا معاملہ فرما، ان کے لیے جنت کا باغ بنا، ان کے لیے قبر جہنم کے گھڑا بننے سے حفاظت فرما. اے اللہ جنت کی کھڑکیاں کھول دے اور جنت اور فردوس عطا فرما دے. اے اللہ تو ہمیں بھی قبول فرما. اے مولا پوری زندگی تیری اطاعت کرتے ہوئے اے اللہ گزارنے کی توفیق عطا فرما. اور ماں کے اے اللہ قبر ہمارے لیے جنت کا باغ بنا. اے اللہ سوال ثواب کی آسانی پیدا سے نصیب فرما. اے اللہ جنت اور فردوس عطا فرما. اے مولا تیرا دیدار نصیب فرما. اے مولا قرآن پاک تجھ سے سنے. اے مولا ایسی بہترین آخرت کی زندگی بنا. اے مولا کسی بندے بندی کا حق نہ رہو. اے اللہ تو بھی راضی ہو اور تیرے محبوب بھی راضی ہو اور نماز کی حالت ہو اور سجدے کی کیفیت ہو اور دعوت کی مبارک محنت ترین موت عطا فرما. ایسی بہترین موت عطا فرما. ایسے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے مالک ہمارے بہت سے ساتھی روزی میں پریشان ہیں، ان کی روزیوں میں برکت عطا فرما. بہت سے پریشان ہیں کاروبار میں، اے اللہ ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما. اے اللہ بہت سے جیل میں ہیں، عافیت کے ساتھ رہائی نصیب فرما. اے مولا بہت سے مقروض ہیں، اے اللہ آج کی مبارک رات سے ان کے قرضے کی ادائیگی کی شکل اور صورتیں پیدا فرما. اے مولا الگ الگ طریقے سے لوگ پریشانی میں ہیں، اے اللہ تیری طرف سے امتحان ہے، لیکن مولا ہم تو بڑے کمزور ہیں. مولا ہم تو امتحان کے قابل نہیں ہیں، ہم آزمائش کے قابل نہیں ہیں. اے مولا ہم تو مغفرت کے اور رحمت کے اور بغیر امتحان کے پاس ہونے کے، اے مولا اسی کے ساتھ چلے ہیں. اے اللہ تو ہمارا امتحان نہ لے اور ہم تمام کی حفاظت فرما لے، ہم تمام کی پریشانی کو دور فرما دے. اے مولا بہت سے بے جوڑے، ان کو نیک و صالح جوڑے نصیب فرما. بہت سے بے اولادیں، ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرما. بہت سو کی اولادوں کی وجہ سے پریشان ہے. اے مالک نہ کہہ سکتے ہیں نہ سہ سکتے ہیں، لیکن مولا سب کے دل تو تیرے ہاتھ میں ہیں. اے اللہ ان نافرمان بچوں کو فرما بردار بنا دے اور اپنے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان بنا دے. اے مولا رمضان کے بعد کا وقت آیا ہے، اے اللہ پھر سے مسجدوں کو تو ہی آباد فرما دے. اے اللہ مدارس کو بچے عطا فرما دے، خانقاہوں کو مریدین عطا فرما دے اور مکتبوں کو چھوٹے چھوٹے بچے عطا فرما دے. اے اللہ بہت سے علاقوں میں مکتب نہیں، مساجد نہیں ہے، اے اللہ تو اس کا بہترین انتظام فرما دے اور تو ہم تمام کو قبول فرما لے. ہمارے جان و مال کو صحیح لگانے کی توفیق عطا فرما. اے مولا آج کے بعد ہم تیرے سامنے توبہ کرتے ہیں، کبھی کوئی گناہ نہیں کریں گے، کبھی کوئی نافرمانی نہیں کریں گے، کبھی کوئی غیبت نہیں کریں گے، کبھی غلط روپیہ استعمال نہیں کریں گے، کبھی بھی فضل خرچی نہیں کریں گے. اے اللہ جان و مال کی پوری حفاظت کریں گے. ہم تیرے سامنے وعدہ کرتے ہیں، اے مولا یہ زندگی کا آخری رمضان مت بنا. اے اللہ بار بار رمضان المبارک کی توفیق عطا فرما، اس کی برکت سے مالا مال فرما. اے اللہ روزے کی برکت سے تقوی عطا فرما اور تقوی کی برکت سے احتیاط زندگی میں عطا فرما. اے اللہ نمازوں میں جان پیدا فرما، علم لدنی معرفت والا علم نصیب فرما، تیری یاد کرنے کی توفیق عطا فرما، ہر ایک کے حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما. ہمارے بہت سے رشتہ دار بیمار ہیں، بہت سے معذور ہیں، اے اللہ ان تمام کی معذوری مالا مال فرما دے اور تیری ذاتِ عالی کا تعلق نصیب فرما دے. اے اللہ لوگ دنیا کے تعلقات کی بنیاد پر فخر کرتے ہیں، اے اللہ ہم تو تیرے ساتھ تعلق بنانے کے لیے آئے ہیں. اے اللہ تو بھی ہمارے ساتھ تعلق بنا دے. اے اللہ تو بھی ہم کو یاد فرما لے اور ہمیں بھی تیری یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہر ایک کے دل میں کچھ نہ کچھ اے اللہ ارمان اور امنگ ہے. اے اللہ ہر ایک کی جائز تمنا کو پوری فرما. اے اللہ جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما.